بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وہ کون سا بادشاہ تھا جس نے خانہ کعبہ پر حملہ کر کے خانہ کعبہ کو گرانا چاہا؟ اس کی وجہ کیا تھی؟ یہ شخص تھا کون؟ وہ اپنے اس ارادے میں کامیاب ہوا یا نہیں ہوا؟ اور اس کے ساتھ ہوا کیا؟ ان تمام سوالوں کے جواب آج ہم ڈھونڈنے کی کوشش کریں گے۔ اس شخص کا نام تھا ابرہہ۔ قد کا چھوٹا تھا، شکل و صورت میں بدصورت تھا۔ اس وقت کے حبشہ کے حکمران نجاشی نے اس کو یمن کا گورنر مقرر کیا تھا۔ اس نے اپنی سازش اور چالاکی سے وہاں کی سلطنت ہتھیا لی۔ اب اس نے اپنی سلطنت کو مزید مضبوط کرنے کے لیے سوچا کہ لوگ حج کرنے کے لیے مکہ کی طرف جاتے ہیں، تو کیوں نہ ایسا ہی ایک کلیسا یہاں پر تعمیر کر لیا جائے، کیونکہ اس کا تعلق عیسائی مذہب کے ساتھ تھا۔ اس نے ایک گرجا بنایا، اس کی خوب تزئین و آرائش کی، دیواروں پر خوبصورت نقش و نگار بنوائے، دیواروں پر پردے لٹکائے، مختلف قسم کے رنگین پتھر وہاں بچھائے، اور پھر وہاں پر خوشبوؤں کا اہتمام کیا اور لوگوں کو کہا کہ اب تمہیں مکہ جانے کی ضرورت نہیں ہے، تم لوگ حج یہیں کر لیا کرو۔ اس سے یہ ہوگا کہ تجارت مضبوط ہوگی، اس سے یہ ہوگا کہ لوگوں کا آنا جانا یہاں ہماری معیشت کو مضبوط کرنے کا سبب بنے گا۔ تجارتی قافلے آئیں گے، لوگ ملکوں سے آئیں گے اور ہماری سلطنت مضبوط ہوگی۔ اس نے اپنی سلطنت کو مزید مضبوط کرنے کے لیے خانہ کعبہ کو گرانے کا ارادہ کیا کہ خانہ کعبہ کو گرا کر ختم کر دیں گے، تب لوگوں کی توجہ میرے اس کلیسا کی طرف زیادہ ہونے لگے گی۔ اس نے اپنے ہم خیال بادشاہوں سے لشکر منگوائے، ہاتھی جمع کیے اور ایک بہت بڑے ہاتھی کے اوپر خود سوار ہو کر اس نے خانہ کعبہ کو گرانے کا ارادہ کیا۔ سفر کرتے کرتے جب وہ منا اور مزدلفہ کے درمیان وادی محاصر میں پہنچا، تب اس کے ہاتھی نے، جس کا نام محمود تھا، آگے جانے سے انکار کر دیا اور بیٹھ گیا۔ بڑی کوشش اور جتن کیے گئے کہ اس ہاتھی کو اٹھایا جائے، لیکن ہاتھی نے اٹھنے سے انکار کر دیا۔ جب اس کو اٹھا کر واپسی کے لیے یمن کا رخ کیا گیا تو ہاتھی فوراً اٹھ گیا اور روانہ ہو گیا۔ انہوں نے پھر اس کا رخ جب خانہ کعبہ کی طرف موڑا، تب اس نے جانے سے انکار کر دیا، پھر بیٹھ گیا۔ اس دوران میں حضرت عبد المطلب اپنے گم شدہ اونٹ ڈھونڈتے ہوئے وہاں پہنچے۔ تعارف ہوا تو لوگوں نے بتایا کہ یہ قریش کے سرکردہ ہیں۔ پورے عرب سرزمین میں سرکردہ، باوقار، سب کے رہنما یہی ہیں۔ تب پھر حضرت عبد المطلب نے اپنے اونٹوں کا مطالبہ کیا جو اس کے سپاہیوں نے پکڑ لیے تھے۔ ابرہہ کہنے لگا کہ مجھے بڑا افسوس ہوا، میں تو آپ کی بڑی قدر اور بڑی عزت کرتا تھا، لیکن آپ نے بجائے کعبے کو بچانے کے، اس کے بچانے کا انتظام کرنے کے، آپ نے صرف اپنے اونٹوں کی بات کی ہے۔ تو حضرت عبد المطلب کہنے لگے کہ اونٹوں کا مالک تو میں ہوں، اونٹ میرے ہیں، جبکہ خانہ کعبہ خدا کا گھر ہے۔ میں اپنے اونٹوں کی حفاظت کروں گا، خانہ کعبے کی حفاظت اس کا مالک خود کرے گا۔ حضرت عبد المطلب اپنے اونٹ لے کر واپس آئے، خانہ کعبہ کے دروازے پر چمٹ کر، خوب رو کر، گڑ گڑا کر اللہ تبارک و تعالیٰ سے التجا کی کہ مالک کائنات، ہم تو آپ کے بندے ہیں، ہم اتنے بڑے لشکر کا مقابلہ نہیں کر سکتے، ہم اتنی طاقت نہیں رکھ سکتے کہ اتنے بڑے لشکر کا مقابلہ کریں، اپنے گھر کی حفاظت تو خود ہی فرما۔ یہ تمام واقعہ اس سال پیش آیا جس وقت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت باسعادت ہوئی، اور اسی واقعے کی وجہ سے اس سال کا نام عام الفیل رکھا گیا۔ اب حضرت عبد المطلب خانہ کعبہ کے دروازے کے پاس
رو رہے ہیں، گڑ گڑا رہے ہیں۔ کافی دیر کے بعد جب حملہ آور ظاہر نہیں ہوئے تو وہ باہر نکلے۔ باہر نکل کر مکے کی حدود سے باہر جس وقت نکلے تو انہوں نے دیکھا کہ ہاتھیوں کا لشکر تباہ و برباد ہو گیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی قدرت سے پرندوں کا جھنڈ بھیجا۔ ابابیل پرندے تھے جو اپنی چونچ میں چھوٹی چھوٹی کنکریاں اٹھا کر لا رہے تھے۔ وہ کنکری جس بھی انسان کے اوپر یا جس بھی ہاتھی کے اوپر گرتی تھی وہ اس میں چھید کر دیتی تھی، اس کا جسم گلنا اور سڑنا شروع ہو جاتا تھا۔ اگر ہاتھی کے اوپر بیٹھے ہوئے کسی انسان کو وہ پتری لگتی تھی تو اس کا جسم وہیں سے گلنا شروع ہو جاتا تھا اور ہاتھی سمیت گل کر ختم ہو جاتا تھا۔ اب اس لشکر نے واپسی کی راہ اختیار کی، بھاگنا شروع کیا۔ بھاگتے بھاگتے تمام ہاتھی، تمام لشکر مارا گیا۔ جس طرح کے عزائم، جس طرح کے ارادے وہ لے کر وہاں سے نکلا تھا وہ تمام ارادے اس کے خاک میں مل گئے۔ اس طرح سے ناکام و نامراد اپنے لشکر کی تباہی کا خود باعث بنا اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے گھر کو بالکل صحیح سلامت اور محفوظ رکھا۔